गालम गलोच तक उतर आए थे, बहुत ही नाज़ेबा ज़बान इस्तेमाल कर रहे थे, थप्पड़ पड़ गए। अच्छा, ये रिपोर्ट होना शुरू हुआ, लड़ाई हो गई, मुक्के शुक्के चल गए, गिरेबान पकड़ लिए, गुत्थम गुत्था हो गए। अब जो दूर का मंजर था कौमी असम्बली का हुजूम वाला, उसमें तो समझ में नहीं आया कि अदलिया पर शब खून मारा गया है कि 31 अक्टूबर को जब मंसूर अली शाह साहब उम्रा करके वापस आए तो उन्होंने और मुनीब अख्तर साहब ने चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी साहब से ये कहा कि टू अर्ली टू जज। मैंने आपसे बार बार कहा, याहिया आफरीदी साहब दोनों जगह नहीं किया गया। इसलिए कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर नीम रजामंद है। अब अगर आप ये कहते हैं फिर चपेड़ें तो पड़ेंगी, तो इसका मतलब है चपेड़ें पड़ी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। ये जो आपने हंगामा खेज इजलास देखा जिसमें धड़ाधड़ तरामीम पास हुई और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जजेस 34, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस 12, आर्मी चीफ की, एयरफोर्स के चीफ की, नेवी के चीफ की मुद्दते मुलाजमत चीफ के ओहदे पर 3 साल से बढ़ाकर 5 साल, सब कुछ हो गया। फिर उसके बाद तौसी वगैरह तमाम काम मुकम्मल हो गए। इस हंगामा खेज इजलास के बाद ये कहा जा रहा था कि अदलिया पर शब खून मारा गया है। अब ये शब खून मुकम्मल कब होता? ये शब खून मुकम्मल होगा जब अदालत में ये चीजें चैलेंज होंगी। जब अदालत में चैलेंज होंगी तो फिर अदालत इस सिलसिले में क्या करेगी। जब अदालत का फैसला आ जाएगा, इसके हक में आ जाएगा तो शब खून मुकम्मल, इसके खिलाफ आएगा तो फिर मामला आगे बढ़ेगा, लड़ाई है। ये हमें नजर आ रहा था। लेकिन क्या शब खून पहले ही मुकम्मल हो गया अदालत में चैलेंज होने से पहले? ये बहुत बड़ा सवाल पैदा हो गया है। कैसे? ये खबर हमारे लिए ब्रेक की मतीउल्लाह जान साहब ने, हसनात मलिक साहब ने, और हसनात मलिक साहब इसकी तफसीलात बता रहे थे एमजे टीवी पर। आप जाकर वहां वो वीडियो भी देख सकते हैं मतीउल्लाह जान साहब के चैनल पे। उन्होंने खबर बताते हुए ये कहा कि 31 अक्टूबर को जब मंसूर अली शाह साहब उम्रा करके वापस आए तो उन्होंने और मुनीब अख्तर साहब ने चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी साहब से ये कहा कि ये जो बेंच फिक्स करने वाली कमेटी, इसका इजलास बुलाते हैं और इसका इजलास बुलाकर हम ये जो मामलात हैं हमारे सामने, इनको देखते हैं। याहिया आफरीदी साहब ने, जुमेरात का दिन होता है और उस रोज इजलास होता है, हफ्तावार इजलास होता है, इजलास नहीं बुलाया। और ये तो इजलास हफ्तावार है, होना ही है, लेकिन कहने के बावजूद भी याहिया आफरीदी साहब ने इजलास नहीं बुलाया। उसके बाद जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के चैम्बर में इजलास रख लिया गया और वहां पर मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब, इन्होंने इजलास किया। और जो तारीख गुजर गई 4 तारीख, इसके लिए फुल कोर्ट के सामने 26वीं आईनी तरमीम, इसका केस लगा दिया गया और रजिस्ट्रार से फिर इस सिलसिले में आगे कार्रवाई मुकम्मल होनी थी। लेकिन रजिस्ट्रार ऑफिस ने इस पर अमल दरामद नहीं किया। रजिस्ट्रार ऑफिस सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर तरीन जजेस के अहकामात ना माने, क्या ऐसा हो सकता है? तो रजिस्ट्रार ऑफिस ने अमल दरामद क्यों नहीं किया? तो क्या अदलिया पर शब खून मुकम्मल हो गया? ये मामला अदालत के सामने आता, अदालत इस पर अपना फैसला देती, फिर हम कहते कि अदालत ने शब खून रोक दिया, अदालत में शब खून मुकम्मल हो गया। लेकिन उससे पहले ही मुकम्मल हो गया। अब ये सवाल पैदा हो गया क्योंकि रजिस्ट्रार ऑफिस ने ये नहीं किया। साथ में ये भी कहा गया कि ये जो इजलास था जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का, मुनीब अख्तर साहब का, इस इजलास की कार्रवाई, इसके मिनट्स सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पे अपलोड कर दिए जाएं। ये भी नहीं हुआ। तो ये बड़ी तशवीशनाक बात है। और जहां मैं आपसे कह रहा था ना कि टू अर्ली टू जज, मैंने आपसे बार बार कहा, याहिया आफरीदी साहब एतमाद बहाल करते हुए सुप्रीम कोर्ट का नजर आ रही, लेकिन अवाम का एतमाद बहाल होना, पाकिस्तानियों का एतमाद बहाल होना, वो बाकी है। मैं कह रहा था आपसे टू अर्ली टू जज। तो अब याहिया आफरीदी साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 2 सीनियर जजेस, और उनका जो इजलास हुआ वो इजलास लीगल लेजिटिमेट इजलास था। उस लेजिटिमेट इजलास के नतीजे में जो अहकामात आए उन पर अमल दरामद होना चाहिए था, नहीं हुआ। कैसे? मैं आपके सामने रख दूं। बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब बड़े जबरदस्त वकील हैं। वो ये कहते हैं कि इफ सीजेपी, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, हैज रिफ्यूज्ड टू इंप्लीमेंट पीएनपी, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमिटीज डायरेक्शंस, इट इज
एन आउटराइट इलीगल एक्ट, तो ये गैर कानूनी अमल है चीफ जस्टिस के पार्ट पर, सलाउद्दीन साहब ये कहते हैं। तो याह्या आफरीदी साहब ने ये कर दिया है। अब मुनीब अख्तर साहब ने और मंसूर अली शाह साहब ने एक खत लिखा याह्या आफरीदी साहब को कि ये नहीं होना चाहिए था, और अब हम आपसे एक्सपेक्ट करते हैं, अभी मामला थोड़ा सा बाकी है, क्या ऐसे कहा जाए कि हाथी निकल गया दुम रह गई, लेकिन मामला कुछ बाकी। वो ये कहते हैं कि अब हम आपसे ये एक्सपेक्ट करते हैं कि जुडिशियल रिव्यू हो, 26वीं आईनी तरमीम पर जुडिशियल रिव्यू हो, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पर काट दिए गए हैं, अदलिया की आज़ादी को सल्ब कर लिया गया है, इस पर जुडिशियल रिव्यू तो हो। तो ये अभी एक्सपेक्टेशंस हैं, अब ये सामने आएगा। याह्या आफरीदी साहब ने उससे पहले 26वीं आईनी तरमीम पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। ये जो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का इजलास है, जुडिशियल कमीशन का इजलास है, ये चीज़ें अगर हो रही हैं तो ये तो 26वीं आईनी तरमीम पर अमल दरामद के सिलसिले का आगाज़ है। तो फिर वही बात कि मुकम्मल हो गया, शबखून मुकम्मल हो गया। याह्या आफरीदी साहब जिनके बारे में ये कहा जा रहा था कि बड़ा सरप्राइज मिलेगा, और हुकूमत के और ये जो तमगे लेने वाले सहाफ़ी हैं और जो चमचे सहाफ़ी हैं, ये याह्या आफरीदी साहब पे बड़ा एतराज़ कर रहे थे कि देखें जी एक इजलास बुला लिया जेल इस्लाहात के हवाले से, खैबर पख्तूनख्वा की जेलों से कैदी भाग गए थे, उसके बावजूद वहाँ के मामलात नहीं देख रहे, लाहौर की जेलों के मामलात देख रहे हैं, आलिया नीलम साहिबा को, आहद चीमा को, और देखिए खदीजा शाह 9 मई की मुलजिमा, उसको लेकर बैठ गए हैं। तो ये जो बड़ी तकलीफ थी, यहाँ तो ये लग रहा था कि याह्या आफरीदी साहब उस तरफ नहीं इस तरफ, लेकिन अब एक मुख्तलिफ सूरत हाल है, और उनके साथ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में बैठने वाले 2 जजेस इजलास बुलाकर खुद जो फैसला देते हैं उस पर अमल दरामद नहीं होता, और अब वो एक बार फिर याह्या आफरीदी साहब को खत लिख चुके हैं। मेरा ख्याल है कि कुछ चीज़ों का इंतज़ार है, उसके बाद ये खत और इसके मुंदरजात जो रिपोर्ट हो रहे हैं वो भी हमारे सामने प्रिंटेड फॉर्म में आ जाएंगे। बहुत अजीबो गरीब सूरत हाल है जो हमारे सामने है। ये जो कानून मंजूर हुआ, इस कानून की मंजूरी के फौरी बाद रात में कायम मकाम सदर, क्योंकि जरदारी साहब यूएई में हैं, वहाँ उनका पाँव मुड़ गया था तो वो बेड रेस्ट पर हैं, और यहाँ कायम मकाम सदर हैं यूसुफ रजा गिलानी, चेयरमैन सेनेट, उन्होंने चिड़िया बिठा दी फौरी तौर पर। अब एक चीज़ देखिए आप, मैं आपसे कह रहा था कि एक चीज़ बड़ी ट्रिकी है या दिलचस्प है, वो ये कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस की तादाद बढ़ा दी गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बढ़ा दी गई, तीनों सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत चीफ के अहदे पर बढ़ा दी गई, सब कुछ हो गया। एक बहुत अहम अहदा है, इन तीनों सर्विसेज चीफ से भी ऊपर बहुत अहम अहदा, उसकी मुद्दत नहीं बढ़ाई गई। ये अहदा है चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का, यानी कि नेवल चीफ, आर्मी चीफ, एयरफोर्स चीफ, तीनों की जो कमेटी है उनके ऊपर चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, उसके ऊपर चेयरमैन, और जो इस वक्त जनरल साहिर शमशाद मिर्जा साहब हैं, उस अहदे की मुद्दत नहीं बढ़ाई गई। ये जो बात हो रही थी ना कि नीचे वो लोग जो मेरिट पे आर्मी चीफ बनना, इस जबरदस्त इदारे की सरबराही करने का एजाज हासिल करना, अपने लिए अपनी निगाहों में अपने करियर में एक सपने की तरह सजा कर रखते हैं, उनकी हक तलफी होती है जब एक्सटेंशन हो जाती है, जब ये ओहदे की मुद्दत बढ़ जाती है तो हक तलफी होती है। अब आप देखिए कि अगर नीचे से कोई ये सोचे तो उसके पास अब भी एक इंसेंटिव मौजूद है कि मैं यहाँ इस ओहदे पर, जिस पर इस वक्त साहिर शमशाद मिर्जा साहब है, इस ओहदे पर तो जा सकता हूँ। चीफ का भी बॉस, गो के चीफ बॉस होता है, चीफ का बॉस कोई नहीं होता, लेकिन सेरेमोनियल, जिस तरह सदर मुमलिकत होता है, तो सेरेमोनियल तो मैं और ऊपर ओहदे की अपनी मुराद, उसके पर्क्स, उसकी टोर तो है, भले उसके पास पावर्स नहीं है लेकिन टैका तो है, तो इस ओहदे पर तो ये एक इंसेंटिव मौजूद है। तो जो नीचे अगर कोई ये सोचे कि मेरिट का कत्ल, तो वहाँ एक अदद इंसेंटिव मौजूद है। और ये पहले भी आप देखिए, ये परवेज मुशर्रफ साहब डिक्टेटर, लेकिन अपने नीचे मौजूद जो अफसरान हैं उन्हीं में से एक को परवेज मुशर्रफ साहब ने अपने जूनियर्स में से अपना बॉस बना लिया। कयानी साहब को जब एक्सटेंशन मिल गई तो कयानी साहब के जो जूनियर थे वो उनके बॉस बन गए, सेरेमोनियल ही सही लेकिन बॉस बन गए।
باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن مل گئی, یہ کام ہو گیا. تو اس طرح کا یہ عہدہ ہے, اس عہدے پر یہ چیز ہوگی. تو یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس عہدے پر مدت نہیں بڑھائی گئی. یہ گڈ موو کہا جا سکتا ہے حکومت کی جانب سے, ویل کیلکولیٹڈ گڈ موو. اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں کہ ہمارے ہاں جب یہ ترمیم منظور ہو رہی تھی تو اس کے فوری بعد ہمارے سامنے ایک چیز آئی کہ کچھ لوگوں نے کہنا شروع کیا, زبردست, کیا بات ہے, کیا ترمیم منظور کیا, ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا تھا, اس سے اچھا کام کیا ہوگا. جیسے رانا ثناءاللہ صاحب آئے نا, انہوں نے کہا کہ نہیں جی مدت بڑھائی نہیں ہے, مدت تو ہم نے کم کر دی. لوگ حیران ہوئے کہ یار یہ پڑھے لکھے نہیں, اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے, پہلے مدت 3 سال, اب مدت 5 سال, تو کیسے؟ تو پھر رانا صاحب نے ایکسپلین کیا ایسے کہ ایکسٹینشن مل جاتی تو 6 سال ہوتی, ہم تو 5 کر دی ہے. کوئی بیٹھ جاتا ہے خود اور اپنے آپ کو ایکسٹینشن دیتا رہتا ہے 10 11 سال ڈکٹیٹر بن کے, تو ہم نے تو 5 سال کر دی, تو ہم نے تو مدت کم کی. یہ رانا ثناءاللہ صاحب کی منطق تھی. لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں زبردست, دیکھیے جی پارلیمان نے فیصلہ کیا ہے, تو جنرل باجوہ والا فیصلہ کیا مطلب گولڈن پین شاپ نے کیا تھا, پارلیمان نہیں کیا تھا. تو یہاں میں آپ سے عرض کروں, اس کی تعریف میں بھی کچھ لوگ آ گئے. اب ایک کمال دیکھیے آپ, یہ کمال کیا غریدہ فاروقی صاحبہ نے, اور ان کے ساتھ یہ کمال کیا مسلم لیگ نون کی پنجاب کی ایک اہم شخصیت نے, ہنا پرویز بٹ. تو غریدہ فاروقی صاحبہ نے اور ہنا پرویز بٹ صاحبہ نے ایک نقطہ ادھر سے ادھر نہیں کیا, جو آیا تھا وہ سیدھا کا سیدھا ٹویٹ کر دیا, ایک ساتھ ایک جیسا. لکھا ہوا حکومت کی جانب سے آرمی ایکٹ میں ترمیم کے ذریعے سروسز چیفز کی مدت ملازمت میں توسیع ایک دانش مندانہ قابل تحسین قدم ہے جو قومی سلامتی اور خطے میں استحکام کے لیے نہایت اہم ثابت ہوگا. کسی بھی سروسز چیف کو اپنی پالیسیوں کے مؤثر نفاذ اور پچھلی حکمت عملیوں کے نتائج کو جانچنے کے لیے مناسب وقت درکار ہوتا ہے. 3 سال کی مختصر مدت میں اہم پالیسیز کو کامیابی سے آگے بڑھانا مشکل ہے, خاص طور پر خطے کی بگڑتی ہوئی سیکیورٹی صورتحال اور پاکستان کو درپیش چیلنجز کے پیش نظر ضروری ہے کہ سروسز چیف کی مدت طویل ہو تاکہ ملک کی اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی کو بہتر طریقے سے سنبھالا جا سکے. بالکل ایسا ہی ہنا پرویز بٹ صاحبہ نے, بالکل ایسا ہی, مطلب کوئی فرق نہیں, چھاپ دیا. 1-2 اور لوگوں نے جو ان نون سے ہیں انہوں نے بھی یہ چھاپا, تو یہ واٹس ایپ پہ چلا تھا. اب آپ اس میں ایک دلچسپ چیز دیکھیے, یہ جو چلا اس کو رپورٹ کیا ایک بڑے زبردست صحافی ہیں وحید مراد صاحب. وحید مراد صاحب نے, ان لوگوں نے جو ٹویٹ کیا وہ ٹویٹ جس وقت کیا اس سے کافی دیر پہلے, کم و بیش 1 گھنٹہ پہلے وحید مراد صاحب نے ایک ٹویٹ کیا, اور انہوں نے کہا کہ ISPR نے ذرائع سے نیوز چینلز کو کہا ہے کہ خبر نشر کرتے ہوئے درج ذیل الفاظ میں تبصرہ کیا جائے. آرمی ایکٹ میں ترمیم لا کر سروسز چیفز کی مدت ملازمت کو 3 سے 5 سال بڑھانے کا خوشائند فیصلہ. آرمی ایکٹ کے مطابق سروسز چیفز کی مدت ملازمت 3 سال مقرر تھی, جس کو قومی اسمبلی میں بذریعہ ترمیم 3 سے بڑھا کر 5 سال کر دیا گیا ہے. یہ ایک انتہائی اہم اور خوشائند فیصلہ ہے کیونکہ پالیسیز کے تسلسل اور استحکام کی خاطر یہ قدم انتہائی ضروری تھا. سروسز میں نیشنل پالیسی لیول اور 3 سال کے قلیل عرصے میں بڑی پالیسی فیصلہ سازی اور انیشیٹو کو منطقی انجام تک پہنچانا کافی مشکل کام تھا, کیونکہ بڑے فیصلوں کی تکمیل وقت مانگتی ہے. بالکل وہی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک پالیسی پر عملداری کے درمیان, اچھا یہ بڑی مزیدار اردو ہے, عملداری کے درمیان جب مدت ملازمت ختم ہونے کے بعد نئی لیڈرشپ آتی ہے, اس سے جاری پالیسی پر بھی اثر انداز ہوتی ہے اور نئے سرے سے کام اثر نو شروع ہو جاتا ہے, اور نتیجتاً سروس اور ملک دونوں اس تبدیلی سے متاثر ہوتے ہیں. تو جو چیز بتائی جا رہی تھی وہ موجود تھی ہنا پرویز بٹ صاحبہ کے پاس, غریدہ فاروقی صاحبہ کے پاس, اور کوئی فرق ہی نہیں نکلا. دونوں نے یہ تمام چیزیں ایسے کر کے آگے بڑھا دی. اب میں آپ سے ایک اور چیز عرض کروں, قومی اسمبلی اور سینٹ دونوں میں جو قاعدے حزب اختلاف تھے وہ کم از کم ایک کام ضرور کر سکتے تھے, احتجاج کرنا وغیرہ اپنی جگہ, لیکن ایک کام ضرور کر سکتے تھے. وہ کام یہ تھا کہ یہ لوگ کہتے کہ اس کو کمیٹی میں بھیجیں, کمیٹی اس پر غور کرے گی, اس کے بعد لائیں گے. یعنی ٹائم تو کم از کم گین کرتے. دونوں جگہ نہیں کیا گیا. اس لیے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس پر نیم رضامند ہے. پھر آپ دیکھیے بیرسٹر گوہر اسمبلی سے باہر نکلتے ہوئے متی اللہ جان صاحب کے ہتھے چڑھ گئے. تو متی اللہ جان صاحب جو ہیں
انہوں نے بڑے سوالات کیے. بیرسٹر گوہر صاحب جو کہہ لیں سنا ہی نہیں, شور تھا, ہم احتجاج کر رہے تھے, اس میں کھٹ سے منظور کر لیا, سنا ہی نہیں. سننے ہی تو گئے تھے آپ ایوان میں سننے ہی تو گئے تھے, کیا کر رہے تھے؟ تو یہ بیرسٹر گوہر صاحب نے بتایا, اور اس کے بعد مطیع اللہ جان صاحب جواب مانگ رہے ہیں. وہ جان چھڑا کے نکل گئے, اور نکل کے انہوں نے کہا میں اپنی گاڑی کا دروازہ شیشہ بند کر لوں. مطیع اللہ جان صاحب مجبوراً بھی چڑھ گئے اور وہ نکل گئے. تو نہ تو آپ نے ایوان میں کمیٹی کو بھیجوانے والا کام کیا, نہ آپ کے پاس جواب تھا. اور پھر اس تمام صورتحال میں ایک کام ہوا, جب بھرپور احتجاج کیا جا رہا تھا قومی اسمبلی میں, تو اس موقع پر یہ خبر کہیں سے آئی, ابھی تک اس کے ویژولز نہیں آئے, عطا تارڑ صاحب بھی اس پہ شور مچاتے, وہ نہیں ہوا, لیکن یہ خبر کہیں سے آئی کہ عطا تارڑ صاحب کو تھپڑ پڑ گئے. اچھا, یہ رپورٹ ہونا شروع ہوا, لڑائی ہو گئی, مکے شکے چل گئے, گریبان پکڑ لیے, گتھم گتھا ہو گئے. اب جو دور کا منظر تھا قومی اسمبلی کا ہجوم والا, اس میں تو سمجھ میں نہیں آیا, لیکن عطا تارڑ صاحب کو تھپڑ پڑ گئے, چپیڑیں پڑ گئیں, یہ کہا جانے لگا. اب فوٹیج تھی, اس فوٹیج میں عطا تارڑ جو احتجاج کرنے والے لوگ تھے ان کے بالکل پیچھے اپنے نعرے لگا رہے تھے, عمران خان, بشرا بی بی, فرح گجر, ان کے خلاف. اور پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں کہ گالم گلوچ تک اتر آئے تھے, بہت ہی نازیبا زبان استعمال کر رہے تھے. تو بالکل قریب آ گئے, دھکے وکے دیے. شاہد خٹک صاحب بار بار یہ کہتے ہیں کہ پھر چپیڑیں تو پڑیں گی. ہو کہ ہم پروٹیسٹ کر رہے تھے اسپیکر کے ڈائس کے سامنے, وہ گالیاں دے رہے تھے, تو جب وہ گالی دیں گے تو پھر چپیٹ تو پڑے گی, تو جب وہ گالی دیں گے تو پھر چپیٹ تو پڑے گی. اب اگر آپ یہ کہتے ہیں پھر چپیڑیں تو پڑیں گی, تو اس کا مطلب ہے چپیڑیں پڑی ہیں. ہو کہ ہم پروٹیسٹ کر رہے تھے اسپیکر کے ڈائس کے سامنے, وہ گالیاں دے رہے تھے, تو جب وہ گالی دیں گے تو پھر چپیٹ تو پڑے گی, تو جب وہ گالی دیں گے تو پھر چپیٹ تو پڑے گی. چپیڑوں کی کوئی فوٹیج نہیں آئی, لیکن یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ عطا تارڑ صاحب کو کچھ تھپڑ پڑے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ یہ مشکل اس لیے نظر آتا ہے کہ اگر پڑے ہوتے تو عطا تارڑ صاحب اس پر کوئی بات کرتے, اور کچھ نہیں ہوتا تو بدتمیز کہتے, غنڈا کہتے, پاکستان تحریک انصاف والوں کو دہشت گرد کہتے, لیکن تارڑ صاحب نے یہ بھی نہیں کیا. تو تارڑ کو تھپڑ پڑے یا نہیں پڑے کلیئر نہیں ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ بھی, پیپلز پارٹی کے لوگ بھی ان کا ساتھ دیتے, کچھ کھڑے ہوتے, لیکن بڑا شور مچایا جا رہا ہے کہ چپیڑیں تو پڑی ہیں, چپیڑیں تو پڑیں گی, چپیڑیں پڑ گئیں. ابھی تک اس کی کوئی فوٹیج نہیں ہے. لیکن ایک چیز ہمیں نظر آئی کہ پاکستان تحریک انصاف والوں کی حکمت عملی خاصی بری تھی. دوسرا, ہم نے ایک اور چیز دیکھی, پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے ایک کام کیا ہے. انہوں نے کچھ قوانین منظور کیے ہیں. کس وقت؟ جب آپ کا لیڈر جیل میں ہے, جب آپ ایک تحریک کی تیاری کر رہے ہیں, جب آپ لوگ حکمت عملی دینے جا رہے ہیں, اس موقع پر آپ نے خیبر پختونخوا میں اپنے لیے کچھ مراد منظور کی کہ وزیر کو ایک کرائے کا گھر ملے گا, 10 لاکھ روپے ملیں گے, ان 10 لاکھ روپے سے وہ سرکاری گھر کی رینوویشن وغیرہ کروا سکے گا. اگر سرکاری گھر میں نہیں رہتا, ذاتی گھر میں رہتا ہے, تو پھر ذاتی گھر میں رہنے کی صورت میں بھی اسے ملے گا ایک کرائے کے گھر کی رقم کے برابر کرایہ, 2 لاکھ روپے ماہانہ, یہ بھی ملے گا. تو یہ طے کیا گیا ہے. یہ لوگ وہ ہیں کہ جن کا لیڈر جیل میں ہے, اور یہ اسمبلی میں اپنی مراد کے فیصلے کر رہے ہیں, کیسے بڑھیں گی, کتنی بڑھیں گی, گاڑیاں کون سی آئیں گی, کابینہ میں کون آئے گا, کابینہ سے کون نکلے گا. عاطف خان کا جھگڑا ہو رہا ہے, علی امین گنڈا پور سے عاطف خان کو 1 سے زیادہ نوٹسز آ چکے ہیں. عاطف خان کو مشورہ دیا جا رہا ہے علی امین گنڈا پور کی جانب سے کہ شامل تفتیش ہو, صبر کرو, اور عاطف خان علی امین گنڈا پور کو جواب دے رہے ہیں. یہ لوگ آپس میں دست و گریباں ہیں. تو کیا یہ دست و گریباں لوگ اپنے لیڈر عمران خان کے لیے وہ کر سکتے ہیں جو عمران خان کا سپورٹر چاہتا ہے؟ آئی سیریسلی ڈاؤٹ دس. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں میں ایک بھرپور ایکا, اس کی بڑی جگہوں پر ہمیں کمی نظر آتی ہے. یہ کمی کم ہوئی, پہلے زیادہ تھی, کم ہوئی. جو شہریار آفریدی کا معاملہ تھا لندن میں, اس کے بعد ہمیں وہ سب کے ساتھ اور بڑی مرکزی جگہ پر نظر آئے. پہلے تو ان کو اسٹیج پر بلایا نہیں گیا, تقریر کا موقع نہیں دیا گیا, پی ٹی آئی والے کہنے لگے نہیں غلط سمجھا جا رہا ہے, سب ٹھیک تھا. لیکن اب یہ بہتر ہوا ہے. ایک جانب شیر افضل بروت ہیں, ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ ہیں جو فواد چودھری کو جواب دے رہے ہیں, ایک جانب فواد چودھری ہیں جو رؤوف حسن صاحب کو, باقی لوگوں کو BC تک لکھ دیتے ہیں. یہ سب کچھ چل رہا ہے, اور ان لوگوں کا لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا ہے. ان لوگوں کے لیڈر کی
شریک حیات جسے یہ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے قائد کی اہلیہ ہیں، ہمارے لیے ماں کی طرح محترم ہیں، وہ عدالتوں میں رو رہی ہے۔ آپ کی لیڈر کی بہنیں آپ لوگوں پر خود اس وقت شک کا بھی اظہار کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ جو ایفرٹ ہونی چاہیے وہ ایفرٹ نہیں ہے۔ آپ کی جماعت کی خواتین جن سے ہم خود بات کرتے ہیں اپنی خبر کے سلسلے میں، وہ بھی کہہ رہی ہیں کہ ہم جیل میں تھے تو عمران خان کے ساتھ تھے، مطمئن تھے، اب ہمیں لگتا ہے وہ ایفرٹ جو عمران خان کے لیے ہونی چاہیے وہ نہیں ہو رہی۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت کی صورتحال ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔